اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم یہاں حیات درانی واٹر سپورٹس اکیڈمی میں موجود ہے اور آج ہماری شجرکاری مہم ہے یہ جو شجرکاری مہم ہے یہ حیات درانی واٹر سپورٹس اکیڈمی کا ایک پروجیکٹ ہے حیات درانی واٹر سپورٹس اکیڈمی 14 اگست 1986 کو ہم نے قیام میں لائی تھی اور آج تک الحمدللہ یہاں پر ہمارے جو کھلاڑی کینوئنگ روئنگ اور کیاکنگ کی تربیت حاصل کرتے ہیں فری سوئمنگ کی تربیت حاصل کرتے ہیں ہمارا یہ پروجیکٹ ہے پروجیکٹ انوائرمنٹ ٹری پلانٹیشن ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے نوجوان نسل یوتھ وہ کھیل کے ساتھ ساتھ انوائرمنٹ کی تحفظ کے لیے بھی کام کرے اور درختوں کی افادیت سے ان کو آگاہی حاصل ہو کیونکہ درخت ہمارے معاشرے میں ہمارے لیے ماحولیات کی صفائی میں ماحولیات کو بہتر بنانے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں تو یہ کئی سالوں سے ہم لوگ درخت لگا رہے ہیں یہاں پہ یہ حیات درانی واٹر اسپورٹس اکیڈمی کا پروجیکٹ ہے اس پروجیکٹ کو ہم نے نام دیا ہے پروٹیکٹ انوائرمنٹ ٹری پلانٹیشن اینڈ بیوٹیفیکیشن آف ہانا لیک یہ پروجیکٹ جو ہے یہاں پر نوجوان کھلاڑی خواتین بچے اور یوتھ جو ہے یہاں پر درخت لگاتے ہیں اس کے علاوہ ہمارے معزز مہمان جو یہاں آتے ہیں اکیڈمی آج جو ہے سردار صاحب طارق دھمڑ صاحب یہاں پر تشریف لائے ہیں وہ بھی اس شجرکاری مہم کا حصہ ہے ہمارے ساتھ اور سردار صاحب کا بہت بڑا کردار ہے اس علاقے کے لیے ماشاء اللہ اور اس اکیڈمی کے لیے بھی انہوں نے کئی بار ہمارے ساتھ تعاون بھی کیا ہے الحمدللہ اور ہم مزید اس اکیڈمی کو فعال بنانے میں انشاءاللہ دن رات اپنا محنت اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے اس وقت ہمارے پاس کنوئنگ کی روئنگ کی اور بھی انٹرنیشنل لیول کی کشتیاں بھی آ چکی ہے انشاءاللہ اس دفعہ ہم یہاں پہ ایک نیشنل چیمپئن شپ کرا رہے ہیں ہانا جھیل میں اگر پانی کا لیول تھوڑا صحیح تھا اور اس کے بعد یہاں پر ایک انٹرنیشنل کیمپ ہوگا جو اٹلی میں ہونے والے کینوئنگ کے انٹرنیشنل مقابلے ہے اس میں محمد ابوبکر درانی فرحان اللہ کاکر جو اس وقت پاکستان کی نیشنل ٹیم کی جانب سے سلیکٹ ہوئے ہیں وہ اس نیشنل کیمپ میں جو ہے باقاعدہ تربیت حاصل کریں گے اور اٹلی میں ہونے والے کینوئنگ کے انٹرنیشنل مقابلے میں وطن عزیز پاکستان کی نمائندگی کریں گے اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ہم لوگ مختلف قسم کے درخت لگا رہے ہیں سردار صاحب اور ہم نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ عام درخت لگانے کے بجائے ہم یہاں پر فروٹ کے درخت لگائیں گے کیونکہ فروٹ جو ہے وہ یہاں پر پرندے بہت زیادہ جو وائلڈ برڈز ہیں ان کے لیے بھی اچھا ہے جب یہ فروٹ دیں گے انشاءاللہ ہمارے کھلاڑی بھی اس سے مستفید ہوں گے اور سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے ماحول کی تحفظ کے لیے جو درخت کا اپنا کردار ہے وہ کردار بھی یہ درخت ادا کرتے رہیں گے ویسے بھی ہم لوگ کہتے ہیں ہمارا ایمان ہے کہ درخت لگانا سنت نبوی ہے اور درخت کو پالنا عبادت ہے اور درخت کاٹنا وہ جرم ہے لہذا ہم درخت کاٹنے والوں میں سے نہیں ہم درخت لگانے والوں میں سے ہم درخت لگائیں گے ہم درختوں کو پالیں گے تاکہ وطن عزیز پاکستان سرسبز و شاداب رہے سردار طارق دھمڑ صاحب اس وقت میرے ساتھ کھڑے ہیں اور انہوں نے اس شجرکاری مہم میں ہمارے ساتھ بھرپور حصہ لیا ہے ہاشم غلزی صاحب جو سیکرٹری ایجوکیشن ہے آئی آر ایجوکیشن انہوں نے بھی درخت لگائے ہیں اور میں نے اس نے مل کر وہ اس اکیڈمی کے پیٹرن بھی ہے سردار صاحب ہے انشاءاللہ عبدالعدی درانی صاحب جو یہاں موجود ہے النصیب والے وہ بھی آئے ہوئے ہیں تو ہم یہاں پر اپنی مدد آپ کے تحت ہم سب مل کر مزید درخت لگائیں گے السلام علیکم رضمان عبدالحادی ذریعہ خوشحال اسم ذن العالم شجرکاری مہین کی مام سا واقع خپل لاس د جواز درخت ولا ګور سند اخروټ درخت مولا ګور د دې عمر به خدي دې څو په 1500 کال یې څو زر کال یې پس په پاکټ کې چې دا درخت د لیش نسی او شزر غنسی دا دې دا د درانه سال د محنت نتیجه ده چې راځي دا ستا درخت لګول دي دې خان کې چې انسان راز دې انسان زړه خوشاله سي ډیر دې سره د پاره یو الفاظ دې سنځي د دې د پاره کوم الفاظ استعمال ماشا الله ټول بلوچستان د پاره د یو طوفان په موږ در د واده چې د الله تعالی د نورې مت ورکړي دا د یو ډېر د تیم کار او چې دې مهرباني سره ګر کوم د طرف سره به درنه سم شو کړی ټانک یو سردار صاحب ډېر مهرباني